السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو اردو سے یوٹیوب چینل۔ لائک دا ویڈیو، سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دا بیل آئیکن ٹو گیٹ نوٹیفائیڈ۔ نام ہے شاکر۔ شاکر نام کے انگلش میں سپیلنگ بنتے ہیں SHAKIR۔ شاکر نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ شاکر نام لڑکوں کے لیے مخصوص ہے۔ شاکر نام کا مذہب مسلم ہے۔ شاکر نام کے معنی ہیں شکر گزار، احسان مند، ممنون۔ شاکر نام کے انگلش میں 6 حروف ہیں اور یہ ایک لفظ ہے، 6 words and 1 letter۔ شاکر نام کے اردو میں 4 حروف ہیں اور یہ ایک لفظ ہے۔ اپنے نام کا میننگ جاننے کے لیے کمنٹ باکس میں لکھیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے۔ تھینکس فار واچنگ۔